नाज़रीन, बिल्कुल पाकिस्तानी कौम को इमरान खान आज़ाद करना चाहता है, गुलामी से आज़ाद करना चाहता है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन अमेरिका की गुलामी से नहीं, पाक फौज की गुलामी से नहीं, शर्म व हया से, अदब व एहतराम से, मजहब इस्लाम से, उलमा अकराम की इज्जत और तालीम से, ये सब चीज से इमरान खान कौम को आज़ाद करना चाहता है। जिस टाइम लोग जुम्मा मुबारक की तैयारी कर रहे होंगे और ये डांस की तैयारी कर रहे होंगे, ये मुजरे की तैयारी कर रहे होंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आखिरकार इमरान खान ने हकीकी आज़ादी मार्च का ऐलान कर ही दिया। जुम्मे वाले दिन वो लाहौर से इस हकीकी आज़ादी मार्च का ऐलान कर रहे हैं, यानी कि शुरुआत कर रहे हैं। तो इस हकीकी आज़ादी मार्च के हवाले से बात करनी है। इसके दो ही पहलू हैं, दोनों पहलुओं के ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले तो ये देखना है कि इमरान खान पाकिस्तानी कौम को किससे आज़ादी दिलवाना चाहता है, किस चीज़ की गुलामी से पाकिस्तानी कौम को आज़ाद करना चाहता है, इसके ऊपर बात करनी है। दूसरा, ये इमरान खान का जो लॉन्ग मार्च है ये कितना कामयाब होएगा, इसमें इमरान खान की कामयाबी की कितने चांस हैं, इसके ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले नाज़रीन, अगर आप लोगों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें। नाज़रीन, अब बात करनी है कि इमरान खान ने जो हकीकी आज़ादी मार्च का बयानिया दिया, ऐलान किया है और कौम को एक बयानिया दिया है कि मैं आप लोगों को आज़ाद करना चाहता हूं गुलामी से। और कहा उसने क्या है कि अमेरिका की गुलामी से और पाक आर्मी की गुलामी से मैं आप लोगों को हकीकी आज़ादी दिलवाऊंगा। बल्कि इन दो चीज़ों का भी नाम नहीं लेना चाहिए, तो अमेरिका और पाक आर्मी का। इमरान खान के अलावा पाकिस्तान में कोई भी है, कोई अदारा है, कोई भी महकमा है, उन सबसे इमरान खान पाकिस्तानी कौम को आज़ाद करना चाहता है। और पाकिस्तानी कौम ने जो पाकिस्तानी कौम का तो मैं नाम नहीं, इमरान खान पाकिस्तानी कौम को आज़ाद करना चाहता है, लेकिन कौम यूथ समझती है कि इमरान खान ठीक कह रहा है। नाज़रीन, बिल्कुल पाकिस्तानी कौम को इमरान खान आज़ाद करना चाहता है, गुलामी से आज़ाद करना चाहता है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन अमेरिका की गुलामी से नहीं, पाक फौज की गुलामी से नहीं। क्योंकि अगर अमेरिका की गुलामी से होता तो इमरान खान बार बार अमेरिकन एम्बेसी में जाके मुआफ़ियाँ तलाफियाँ न करता, वजाहत न देता कि भाई मैं आप लोगों के खिलाफ नहीं हूं, मैं बस ये बयानिया मेरा है, मैं कौमी यूथ को बेवकूफ़ बना रहा हूं। आज़ादी दिलाना चाहता है, वो मैं बाद में आपको बताऊंगा, लेकिन अमेरिका से नहीं। दूसरा, जो एस्टेब्लिशमेंट की वो बात करता है ना कि पाकिस्तान के जितने भी अदारे हैं, खासकर एस्टेब्लिशमेंट हो गई, पाक आर्मी हो गई, ये मुदाखलत करती है, ये पीडीएम के लोगों को लेके आए, ये अपनी मर्जी की। इमरान खान की वीडियो मौजूद है ना कि जो आर्मी वाले हैं वो अपने कुत्तों को आगे लेके आते हैं, जो उनके इशारों पे नाचते हैं। तो बदकिस्मती से 4 बार इमरान खान भी रहा है, अभी उस टाइम मालूम नहीं कि इमरान खान कुत्तों को लेके आए थे पाक आर्मी वाले, या उस टाइम पाक आर्मी वाले ठीक हो गए थे। लिहाजा उसने ये कहा है कि पाक आर्मी वाले कुत्तों को लेते आते हो। तो पाकिस्तानी कौम को हकीकी लीडर के लिए पाक आर्मी से आज़ादी दिलवाना चाहता है, और ये कौम यूथ ने यकीन कर लिया है। अगर पाक आर्मी से आज़ादी होती तो इमरान खान 5 बार भाजपा के जाके पाँव न पकड़ता कि प्लीज़ मेरे साथ कंप्रोमाइज़ कर लो, मेरे साथ डील कर लो, कोई रास्ता मुझे दे दो। और उसने मुंह नहीं लगाया, और अमेरिका की एम्बेसी में भी बार बार जाके ये वजाहत दे चुका है कि भाई मैं ये जो मेरा है ना, ये बयानिया है, सियासी बयानिया है, मैं आप लोगों के खिलाफ नहीं हूँ। और इमरान खान का जो 4 साल दौर है वो भी देख लो कि इसका अमेरिका की गुलामी में ही गुजरा है। तो अब ये बात तो वाज़ेह हो गई कि पाकिस्तानी कौम को इमरान खान ना अमेरिका की गुलामी से आज़ादी दिलवाना चाहता है और ना पाक फौज की गुलामी से आज़ादी दिलवाना चाहता है। आखिर वो किस चीज़ से पाकिस्तानी कौम को आज़ाद करना चाहता है? नाज़रीन, वो पाकिस्तानी कौम को मजहब इस्लाम से आज़ाद करना चाहता है, दीन इस्लाम से आज़ाद करना चाहता है, बेशर्मी और बेगैरती को गैरत और शऊर से आज़ाद करना चाहता है। पाकिस्तान में बेहयाई को हया से आज़ादी दिलाना चाहता है, कि यानी कि पाकिस्तान में बेशर्मी, बेगैरती, लिबरलिज्म हो गई, फहाशी हो गई, ये सब चीज़ें इमरान खान अपने मुल्क में आज़ाद रखना चाहता है कि इस सब लोगों के लिए ये चीज़ खुली होनी चाहिए, ओपन होनी चाहिए। आप लोग जो भी इन चीज़ों के सामने रुकावट है, मजहब इस्लाम रुकावट है, अक्ल और शऊर रुकावट है, शर्म हया रुकावट है, उन सब की गुलामी से मैं इस पाकिस्तानी कौम को आज़ाद करना चाहता हूं। और इसका इमरान खान सबूत भी दे चुका है और ये बता भी चुका है, लेकिन सिर्फ बात क्या है, समझने की ज़रूरत है।
جیسا عمران خان نے امریکہ اور پاک آرمی کی جو جھوٹی غلامی کا جو اس نے مثال کا بیانیہ بنایا ہے اور بار بار ان کو جا کے منت سماجت کرتا رہا، ان سے ڈیل مانگتا رہا، ان سے کمپرومائز کرنے کی کوشش کرتا رہا، اسی طرح جب اس نے کہا ہے کہ بھئی میں یہ جہاد کر رہا ہوں، یہ حقیقی جہاد ہے، یہ سیاست نہیں ہے، ٹھیک ہے، اور ہم کہتے رہے کہ نہیں یہ عمران خان فحاشی پھیلا رہا ہے، بغیرتی پھیلا رہا ہے، تو آخر عمران خان نے خود ہی اعلان کر دیا تھا کچھ دن پہلے کہ آپ لوگوں نے دھرنے میں آنا ہے، لانگ مارچ میں آنا ہے، آپ انجوائے کریں گے، موج مستی کریں گے۔ اور پہلے بھی عمران خان نے کہا تھا کہ میرے جلسوں میں جو 70% جنریشن آتی ہے ان کو بور نہیں ہونا چاہیے، نعتوں اور قوالیوں سے وہ بور ہو جاتے ہیں، آپ کو بیلنس رکھنا ہے، ناچ گانا کرنا ہے، موج مستی کرنی ہے۔ اور بار بار عمران خان اعلان کرتا ہے کہ خواتین کو آنا ہے، فیملی کو آنا ہے، اور ساتھ میں یہ بھی کہتا ہے کہ انجوائے بھی کرو گے۔ تو یہ تو اس کا نظریہ واضح ہے، پالیسی اس کی واضح ہے۔ ہاں یہ غلط ہے کہ پاکستانی قوم کو وہ امریکہ یا پاک فوج کی غلامی سے، ہاں شرم و حیا سے، ادب و احترام سے، مذہب اسلام سے، علماء اکرام کی عزت و تعظیم سے، یہ سب چیز سے عمران خان قوم کو آزاد کرنا چاہتا ہے۔ اب دیکھتے ہیں ناظرین کہ عمران خان کا جو لانگ مارچ ہے وہ کامیاب کتنا ہوتا ہے۔ میں اکثر یہ دعویٰ کرتا رہا ہوں کہ عمران خان کا لانگ مارچ نہیں ہوگا، اگر ہو بھی گا تو ان کے ساتھ یا تو برا حشر ہوگا، لیکن میں نے یہ بھی کہا ہے کہ اگر یہ عمران خان لانگ مارچ لے کے جاتے ہیں اسلام آباد، وہاں اتنا کراؤڈ چلا جاتا ہے کہ یہ پی ڈی ایم کی جو حکومت ہے یہ پریشر میں آ جاتی ہے اور یہ الیکشن کا اعلان کر دیتے ہیں، تب بھی عمران خان کی ہار ہے، وہ ہار چکا ہے۔ اب یہ عزت بچانے کی کوشش کر رہا ہے، کیونکہ عمران خان کا جو ارلی الیکشن کا مطالبہ تھا وہ اس لیے نہیں تھا کہ میں جلدی جلدی وزیر اعظم بنوں اور جلدی جلدی پاکستانی قوم کو آزاد کر دوں اور جلدی جلدی نیا پاکستان بنا دوں اور جلدی جلدی یعنی کہ ریاست مدینہ بنا دوں، مجھے ریاست مدینہ اور یعنی کہ نیا پاکستان اور اس کے بعد حقیقی آزادی کا میرے جوش آیا ہوا ہے، لہذا جلدی جلدی الیکشن کرو اور سب کچھ میں ایک ہی دم کر دوں۔ اس لیے وہ نہیں کر رہا تھا، وہ کر رہا تھا آرمی چیف کی تعیناتی کے لیے کہ جو نومبر میں ہونی ہے، اور باجوہ صاحب نے اعلان کر دیا ہے۔ اگر یہ ارلی الیکشن یا عمران خان کا جو آزادی حقیقی مارچ آرمی چیف سے ریلیٹڈ نہ ہوتا تو عمران خان کا کامران ساتھ پروگرام جو اس کیا اس میں واضح دلیل ہے کہ عمران خان کا یہ ارلی الیکشن کا صرف مقصد ہی آرمی چیف تھا، کہ جب وہ کہتا ہے نا کہ جی نیا آرمی چیف نئے وزیر اعظم کو لگانا چاہیے، بار بار کامران خان کہتا ہے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے، تو پھر بعد میں اس نے کہا ہے کہ اس کو پینڈنگ رکھ دو، پینڈنگ میں رکھ دو، یا اس کو ڈیلے کر دو، اس کو ابھی ریٹائر نہیں ہونا چاہیے، جب نیا وزیر اعظم آئے گا تو اس ٹائم آئے گا۔ تو اس سے یہ بات واضح ہو گئی ہے کہ ایک ایسا رستہ بتا رہا ہے جس میں آئین میں اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے، لیکن وہ کہتا کیا ہے کہ آرمی چیف میں ہی لگاؤں گا، نیا وزیر اعظم ہی لگائے گا۔ وہ تو عمران خان کی خواہش پوری نہیں ہوئی ہے، ابھی ارلی الیکشن ہو بھی جائے تو عمران خان کی مکمل ناکامی ہے۔ اس کا ارلی الیکشن کرانے کا مقصد ہی صرف آرمی چیف تھا۔ اب ان کے ساتھ ہوگا کیا؟ کامیابی تو ان کو نہیں ملے گی۔ اب اس نے یہ اعلان کیا ہے کہ ہم لاہور سے نکلیں گے۔ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ جس چیز کی میں بات کر رہا تھا نا کہ یہ پاکستانی قوم کو بے شرمی کی طرف لے رہا ہے، تو اس کی یہ کافی ثبوت ہے۔ ایک تو اس نے جمعے والے دن اعلان کیا، اور وہ بھی 11 بجے، جس ٹائم لوگ جمعہ مبارک کی تیاری کر رہے ہوں گے اور یہ ڈانس کی تیاری کر رہے ہوں گے، یہ مجرے کی تیاری کر رہے ہوں گے۔ اور رمضان شریف میں بھی آپ لوگوں نے دیکھا ہے کہ جہاں تراویح ہو رہی تھی، جہاں عبادات ہو رہی تھی، وہاں ان کے بعد مجرے ہو رہے تھے۔ یہ چیز، یہ آزادی پاکستانی قوم کو عمران خان دلوانا چاہتا ہے۔ تو ایک تو یہ جمعے والے دن اعلان کرنے کے ساتھ میں ان لوگوں نے کہا ہے کہ ہم پیدل مارچ کریں گے۔ اب یہ دیکھنا ہے کہ ان کا پیدل مارچ کتنا کامیاب ہوتا ہے یا کتنا ناکام ہوتا ہے، لیکن حکومت بھی ان کے ساتھ دو ہاتھ آئے گی، ضرور آئے گی، کیونکہ ظاہر ہے حقیقی آزادی بہت بڑا، یعنی پاکستان بننے کے باوجود تو سب سے بڑا خواب، یعنی کہ پاکستان بنانے کا جو خواب تھا وہ علامہ اقبال نے دیکھا تھا۔ اب حقیقی آزادی کا جو خواب ہے اور اس کو عملی پجامہ عمران خان پہنچا رہا ہے، تو یہ ڈانس سے تو ہوگا نہیں، انجوائمنٹ سے تو یہ ہوگی نہیں آزادی، یہ
لپسٹک لگا کے موج مستی کر کے پونڈی نوجوان نسل نوجوان لڑکیاں سب کچھ مل جل کے انجوائے کر کے تو یہ حقیقی آزادی مارچ ہوگی نہیں، کیونکہ پاکستان کی جو آزادی تھی یہ تو حقیقی آزادی ہے نا، اصل آزادی تو یہ ہے، جو پہلے والی آزادی تھی وہ آنے تھی تو اس میں لاکھوں مسلمانوں نے شہادت دی تھی، لاکھوں نوجوان بچیاں بچے مرد سب لوگوں نے قربانی دی تھی، لیکن عمران خان بھی قربانی دلوائے گا، عزت غیرت شرم و حیا اسلام مذہب اسلام کی یہ قربانی دے رہا ہے اور اس سے یہ حقیقی آزادی حاصل کر رہا ہے۔ تو ناظرین دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے حقیقی اس کا آزادی مارچ میں کیا ہوتا ہے، جو ہوگا آپ لوگوں کے سامنے آ جائے گا، لیکن مجھے ایسا نہیں لگتا ہے ان کے ساتھ گورنمنٹ ان سے بدلے تو لے گی، بدلہ تو طریقے لبیک کا ہوگا، لیکن اللہ کی ذات یعنی کسی نہ کسی تھرو کسی نہ کسی سے کوئی نہ کوئی بدلہ لے لیتا ہے، پھر دیکھتے ہیں کہ یہ لوگ کتنی شیلنگ کا مقابلہ کرتے ہیں، کتنی گولیوں کا مقابلہ کرتے ہیں۔ یہ جو برگر پارٹی ہے آپ دیکھتے ہیں یہ عمران خان کی کشتی کو پار لگاتی ہے یا نہیں لگاتی ہے، لگتا تو ایسا نہیں ہے، برکب دیکھتے ہیں۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق ساتھ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ